أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. محترم ناظرین کرام، آپ تمام حضرات کا تہ دل سے استقبال ہے ہمارے پروگرام درس حدیث ڈیلی رمضان سیریز میں. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہم اپنے سلسلے کی حدیث نمبر 7. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 لا ترد دعوتهم: الصائم حتى يفطر، والامام العادل، ودعوة المظلوم يرفعها الله فوق الغمام، ويفتح لها أبواب السماء، ويقول الرب: وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین آدمیوں کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی، روزے دار کی یہاں تک کہ وہ روزہ افطار نہ کر لے، دوسرا والامام العادل، اور ایسا بادشاہ، ایسا حاکم جو لوگوں کے درمیان عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کرتا ہوں، اور تیسرا ودعوۃ المظلوم، اور وہ شخص جس پر ظلم و ستم کیا گیا ہو، جس کو حق تعالی شانہ بادلوں سے اوپر اٹھا لیتے ہیں اور آسمان کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی خود ارشاد فرماتے ہیں: وعزتی لانصرنک ولو بعد حین، کہ میں تیری مدد ضرور کروں گا اگرچہ کسی مصلحت کی وجہ سے کوئی دیر ہو جائے. تو حدیث پاک میں یہ تین دعائیں بیان کی گئی ہیں. تو اس وقت میں، جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، تو اس وقت میں بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالی سے مانگنے کا اہتمام کرنا چاہیے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی ایسے بندوں سے جو اللہ تبارک و تعالی سے دعا نہیں کرتے ہیں، ایسے بندوں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان المبارک کا چاند دیکھ لیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، اور آپ عبادات میں بہت زیادہ کوشش کرتے تھے، آپ دعا میں بہت زیادہ عاجزی کرتے تھے، خوف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غالب آ جایا کرتا تھا. اور ایک روایت میں فرماتی ہیں کہ آپ رمضان المبارک کے ختم تک بستر پر تشریف نہیں لاتے تھے. تو خود سیدنا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کو نقل کرتے ہیں: وَإِنَّ لِكُلِّ مُسْلِمٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ دَعْوَةً مُسْتَجَابَةً، کہ رمضان المبارک کے ہر شب و روز میں ہر مسلمان کی ایک دعا اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرماتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہوں، اس میں کسی طرح کا کوئی شک اور شبہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو یقیناً یہ کہیں نہ کہیں ہمارے یقین کی کمزوری ہے، یا پھر یہ کہ ہمارا اللہ تبارک و تعالی سے وہ تعلق نہیں ہے. اس کے بارے میں محدثین فرماتے ہیں کہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے، لیکن اس دعا کے قبول ہونے کی تین علامتیں ہیں. ایک تو یہ کہ جو بندہ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو اسی طرح قبول کر لیتے ہیں اور اس کو وہ چیز عطا کر دیتے ہیں. دوسرے یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو وہ چیز عطا نہیں کرتے، بلکہ اس کے بدلے میں کوئی بڑی مصیبت یا کوئی بڑی پریشانی آنے والی ہوتی ہے، اس کو ہٹا دیتے ہیں. تیسری چیز فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی ان دونوں معاملوں میں سے کوئی معاملہ اس کے ساتھ نہیں کرتے، بلکہ قیامت میں اس کو اس دعا کے بدلے میں اتنا اجر اور اتنی نیکیاں عطا کی جائیں گی کہ وہ بندہ وہاں پر یہ تمنا کرنے لگے گا: اے کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہی نہیں ہوتی. کیونکہ اس کو جب وہ اجر اور ثواب ملے گا تو وہ اس کو دیکھ کر کے حیرت میں رہ جائے گا. اسی لیے یہ جو مہینہ ہے، یہ مبارک مہینہ ہے، اس وقت میں اللہ تبارک و تعالی کی رحمت بندوں کے قریب ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. حدیث پاک میں آیا
حضرت عبادہ بن ثابت کی وہ روایت ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی بندوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے، ان کی دعاؤں قبول کرتا ہے، ان کی خطاؤں کو معاف کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی بندوں کے ایک دوسرے پر اعمال میں سبقت لے جانے کو، یعنی جب بندے ایک دوسرے سے اعمال میں آگے بڑھنے کی کوشش اور جستجو اور محنت کرتے ہیں، اس عمل کو دیکھ کر کے اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے۔ لہذا تمہیں چاہیے کہ تم اپنے رب کو وہ نیکی دکھاؤ۔ تو چونکہ یہ وقت ایسا ہے رمضان المبارک کا مہینہ کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی کے یہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں، بلکہ خود آپ اس حدیث کے الفاظ سے اندازہ لگا سکتے ہیں، الصائم حتی یفطر، روزے دار جب تک کہ وہ روزہ افطار نہ کر لے۔ تو اب یہاں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ روزے دار جب کہ وہ افطار نہ کر لے، جیسے ہی افطار کے وقت تک اللہ تبارک و تعالی اس کی دعائیں قبول کرتے ہیں، اور افطار کے وقت بھی اس کی دعا قبول کی جاتی ہے اور افطار تک بھی اس کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس وقت میں تمام عالم کے لیے دعائیں کریں، تمام عالم میں پھیلی ہوئی وبا کے لیے دعائیں کریں، اور ہمارے حالات بہتر ہو جائیں اس کے لیے دعائیں کریں۔ اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے ساتھ اس رمضان المبارک کی برکت سے ایک تعلق قائم ہو جائے، اس کے لیے دعا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔اس کے علاوہ دوستو ہمارے چینل کی ویڈیوز کو لائک ضرور کریں اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر ضرور کریں۔